अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। आज की इस वीडियो के अंदर हम DR और DA के बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे। पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि DR डोमेन रेटिंग और DA डोमेन अथॉरिटी ये क्या है, और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट का DR और DA इंक्रीज हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, किस बेस के ऊपर वेबसाइट का DR और DA इंक्रीज होता है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोगों की वेबसाइट का DR या DA इंक्रीज हो जाता है तो उससे आपको कौन कौन से बेनिफिट मिलेंगे, लोग क्यों चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट का DR और DA इंक्रीज हो, इसका फायदा क्या है। लेकिन उससे पहले बताता चलूं कि अगर आप लोग अपनी वेबसाइट का DR और DA बढ़ाना चाहते हैं तो हम आपको पेड सर्विसेज दे रहे हैं। सिर्फ 3,000 रुपए के अंदर आप लोग अपनी वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी इंक्रीज करवा सकते हैं। अगर आपकी डोमेन अथॉरिटी 0 है, 1 है, 2 है तो हम आपको 10 से 12 दिन के अंदर आपकी वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी 50+ करके देंगे, और वो सिर्फ 3,000 रुपए में। अगर आप लोग इसके ऊपर खुद काम करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी प्ले लिस्ट का लिंक मौजूद है, वो वीडियोस वॉच करके आप लोग अपनी वेबसाइट का DA और DR खुद इंक्रीज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं कि अगर आप लोग DR और DA इंक्रीज कर लेते हैं तो सबसे पहला जो बेनिफिट आपको होता है फास्ट इंडेक्सिंग। आपकी वेबसाइट का DR और DA जितना ज्यादा इंक्रीज होता है उतना गूगल के अंदर आपकी वेबसाइट का ट्रस्ट स्कोर बढ़ता है। जितना ज्यादा आपका DR या DA होगा, गूगल की नजर में आपकी वेबसाइट का ट्रस्ट स्कोर उतना हाई होगा। तो इसलिए फिर फास्ट इंडेक्सिंग होती है, और जब आपकी फास्ट इंडेक्सिंग होती है तो सेकंड जो फायदा आपको होता है वो होता है फास्ट रैंकिंग। यानी जब फास्ट इंडेक्सिंग होती है तो डेफिनेटली आप कोई भी न्यू टॉपिक के ऊपर लिखते हैं वो जल्दी इंडेक्स हो जाता है, तो उसके ऊपर आपके व्यूज ज्यादा आने के चांसेस होते हैं, आपकी पोस्ट वायरल हो सकती है। इसके अलावा जो तीसरा फायदा होता है वो होता है अट्रैक्ट गेस्ट पोस्टिंग। अगर आपकी वेबसाइट का DA या DR हाई है तो आप गेस्ट पोस्टिंग को अट्रैक्ट कर सकते हैं। आपको पता है कि गेस्ट पोस्टिंग का एक बहुत बड़ा ट्रेंड चल रहा है। फाइवर के ऊपर बेशुमार लोग अपनी सर्विसेज दे रहे हैं गेस्ट पोस्टिंग की। तो याद रखें, अगर आप लोग ये जो काम मैं आपको बता रहा हूं, आप लोग इसी के रिलेटेड फाइवर के ऊपर अपनी गिग बना के लोगों को बता सकते हैं कि भाई मैं आपकी वेबसाइट का DA या DR इंक्रीज करके आपको दूंगा। आप लोग एक ये काम भी साथ कर सकते हैं, और सेकंड, अगर आपकी वेबसाइट का DR या DA हाई हो जाता है तो जो गेस्ट पोस्टिंग वाले लोग होते हैं, जो करवाते हैं गेस्ट पोस्टिंग, आप लोग उनको भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। और चौथे नंबर के ऊपर क्या है, अट्रैक्ट एडवर्टाइजर। जितने भी लोग एडवर्टाइज करवाते हैं, जिस तरह लोग चैनल के ऊपर वीडियोस बनवाते हैं मुख्तलिफ यूट्यूबर्स से, इसी तरह जिन लोगों के पास वेबसाइट्स होती हैं, कुछ लोग अपनी एडवर्टाइजमेंट वेबसाइट्स के ऊपर लगवाते हैं। तो अगर आपकी वेबसाइट का DR और DA हाई होता है तो आप लोग एडवर्टाइजर को अट्रैक्ट कर सकते हैं। और इसका जो पांचवा बड़ा फायदा है वो ये है कि अट्रैक्ट स्पॉन्सर पोस्ट। यानी जो स्पॉन्सर पोस्ट होती हैं उनको भी आप अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये चंद एक बेनिफिट्स मैंने आपको बताए DR और DA इंक्रीज होने की वजह से आपको जो बेनिफिट होंगे। अब चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, मैं आपको एक वेबसाइट दिखाता हूं लाइव, उसका मैं आपको DA और DR चेक करके दिखाऊंगा कि उसका DA DR क्या है। तकरीबन वेबसाइट की जो अथॉरिटी है वो तकरीबन 1 या 2 है, और इसी वेबसाइट के ऊपर हम बैकलिंक बनाएंगे और इसी वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी हम आपको 50+ करके दिखाएंगे। ये सारी चीजें लाइव है, कोई भी चीज ढकी छुपी नहीं है। यहां पे वेबसाइट चेक करवाऊंगा और ठीक 10 से 12 दिन के बाद मैं रिजल्ट लेके आऊंगा। इसी प्ले लिस्ट के अंदर वीडियो मौजूद होगी और मैं आपको 50+ करके दिखाऊंगा। तो आइए कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर वेबसाइट दिखाता हूं, कौन सी वेबसाइट है और अभी करंटली उसका DA या DR है क्या, कितना है, और जब इंक्रीज हो जाएगा फिर भी आप देखना क्या है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और सारी चीजें आपको लाइव दिखाता हूं। इससे एक फायदा आपको यह होगा
کہ آپ کو ڈی آر اور ڈی اے چیک کرنے کا طریقہ کار بھی پتہ چل جائے گا۔ میں کمپیوٹر سکرین کے اوپر آ گیا ہوں۔ تفصیلات کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور سبسکرائب بٹن کے سامنے جو بیل آئیکن ہے اس کے اوپر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ سکے۔ بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے گوگل اوپن کیا ہوا ہے، اور گوگل کے اندر آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے ڈی اے چیکر۔ ڈی اے چیکر کا مطلب کیا ہے؟ ڈومین اتھارٹی۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو مختلف ویب سائٹس نظر آ رہی ہیں، جو چاہیں آپ ویب سائٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پہ یہ دوسرے نمبر کے اوپر ہے ویب سائٹ seochecker.com، میں اس کے اوپر کلک کر کے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو اوپن کر لیا ہے۔ اب میں یہاں پہ اگین گوگل اوپن کرتا ہوں، اور گوگل کے اندر یہاں پہ ہم لکھتے ہیں بیک لنک چیکر۔ بیک لنک چیکر۔ اسی طریقے سے مختلف ویب سائٹس آپ کو نظر آئیں گی، کوئی ایک ویب سائٹ آپ نے اوپن کر لینی ہے، جو چاہیں آپ اوپن کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں سمال SEO والی اوپن کر لیتا ہوں۔ چلیں اب یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے، ایک ویب سائٹ یہاں پہ پٹ کرنی ہے۔ کون سی ویب سائٹ ہے میں دکھاتا ہوں، 8171 portal.org۔ یہ دیکھیں 8171 portal.org، یہ جو ویب سائٹ ہے گوگل ایڈسنس سے اپرووڈ ہے، اور اس کے اوپر کام کر کے اس کی ہم اتھارٹی کو انکریز کرنا چاہتے ہیں۔ میرے پاس نیٹ تھوڑا سا سلو ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں لوڈنگ میں ٹائم لگ رہا ہے۔ میں یہاں پہ دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ جو ویب سائٹ ہے گوگل ایڈسنس سے اپرووڈ ہے، اور یہ ٹوٹل جو ہے 8171 یعنی احساس پروگرام کے ریلیٹڈ ویب سائٹ ہے۔ اب یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے، یہ دیکھیں یہ لنک ہے، اس کو یہاں سے ہم کرتے ہیں کاپی، اور ڈومین اتھارٹی والی جو ویب سائٹ ہم نے اوپن کی ہے یہاں پہ آنے کے بعد اس کو پیسٹ کرتے ہیں۔ یہ I am not a robot، یہ جو کیپچا ہے اس کو سالو کر کے آپ نے چیک اتھارٹی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ پروسیسنگ ہو رہی ہے، اور یہ دیکھیں بتایا جا رہا ہے ڈی ہے، ڈومین اتھارٹی اس کی 1 ہے، اور اگر پی ہے یعنی پیج اتھارٹی کی بات کی جائے تو اس کی 3 ہے۔ باقی یہاں پہ یہ ساری چیزیں آپ کو دکھائی گئی ہیں۔ اور اگر ڈومین کی ایج کی بات کی جائے تو یہ دیکھیں 46 دن، یعنی 46 دن ہوئے ہیں اس ڈومین کو خریدے ہوئے، اور ایڈسنس اس کے اوپر آلریڈی اپرووڈ ہے۔ میں آپ کو دکھا چکا ہوں، میں نے اپنے چینل کے اوپر ویڈیو بھی بنائی تھی کہ صرف 7 آرٹیکل کے اوپر آپ نے اپروول کیسے لینا ہے، تو آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم نے یہ چیز چیک کر لی ہے کہ اس کی جو ڈومین اتھارٹی ہے وہ 1 ہے۔ اب ہم نے اس کے چیک کرنے ہیں بیک لنک اس کے کتنے بنے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں سمال SEO ٹول ویب سائٹ میرے سامنے آ گئی ہے۔ سکرول ڈاؤن کر کے نیچے آتے ہیں، انٹر URL، یہاں پہ ویب سائٹ انٹر کرتے ہیں، اور سکرول ڈاؤن کر کے نیچے ہیں، یہ دیکھیں گیٹ بیک لنک۔ گیٹ بیک لنکس کا یہ جو بٹن میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، سب سے پہلے کیپچا سالو کر لیتے ہیں، اور یہ دیکھیں میں کلک کرتا ہوں، دیکھتے ہیں ہمارے سامنے کیا رزلٹ آتا ہے۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ لائیو چیکنگ ہو رہی ہے۔ اب کیا بتایا جا رہا ہے، یہ دیکھیں ٹوٹل اس ویب سائٹ کے اوپر 3 بیک لنک بنے ہوئے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر سکرول ڈاؤن کر کے میں نیچے آؤں تو یہاں پہ آپ کو دکھائے گئے کہ کون سے 3 بیک لنک ہے۔ یہ دیکھیں ایک جو بیک لنک ہے وہ نو فالو بیک لنک ہے، اور دوسرا جو ہے یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے F جس کے ساتھ لکھا ہوا ہے یہ ڈو فالو بیک لنک ہے۔ تو یہاں پہ اس ویب سائٹ کے ٹوٹل جو ہیں 3 بیک لنک بنے ہوئے ہیں۔ جب ہم اس ویب سائٹ کے اوپر کام کریں گے، اس کے بیک لنک انکریز کریں گے، تو اس سے اس کی اتھارٹی بھی انکریز ہو جائے گی، اور اگین میں یہاں پہ جب آپ کو چیک کرواؤں گا تو یہاں پہ آپ کو نظر بھی آئے گا بیک لنک کہ ہم نے کس کس ویب سائٹ کے اوپر بیک لنک بنائے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ یہاں سے چیک کر پائیں گے۔ تو اب یہاں پہ میں نے آپ کو لائیو ویب سائٹ بھی دکھا دی۔ اب 10 سے 12 دن کے بعد انشاءاللہ میں نے کیا کرنا ہے، میں نے اسی ویب سائٹ کے اوپر دوبارہ ویڈیو بنانی ہے، اور میں نے آپ لوگوں کو دکھانا ہے کہ اب آپ لوگ اس کی ڈومین اتھارٹی کو چیک کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر یہ بھی میں آپ کو دکھا دوں گا کہ اس کے اوپر کتنے بیک لنک بنے اور کون کون سی ویب سائٹس کے اوپر بیک لنک بنے ہیں، اور انشاءاللہ ساتھ میں آپ لوگوں کو اس کی اتھارٹی بھی چیک کروا دوں گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ دیجیے وسیم عباس کو اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔